مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما. اسکیم کا جو ہے کیمپ لگایا خدمت کی طرف سے، جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کرونا کی وجہ سے بہت ہی مشکلات ہے، تقریباً تمام ملک جو ہے 90% 99% افراد جو ہے متاثر ہیں، تو ہم نے تو ادھر یہ اسکیم لگا دی کہ تمام عوام کو جو ہے 5 روپے میں روٹی ملے گی.